देर हो गई है, सुभान अल्लाह थोड़ी सी कमजोर पड़ रही है, जरा कही सुभान अल्लाह। हूं मैं ज्यादा देर नहीं लावांगा, हूं मैं इंशाल्लाह आस्ता आस्ता सलाम ला रहे हैं, तो इंशाल्लाह बड़ी उसी जज्बे से बैठे हुए कही सुभान अल्लाह। जन्नत जिसको कहते पढ़ने और सुनने वाले के दरमियान में एक रब है और वो रब है सुभान अल्लाह। जब सामने से सुभान अल्लाह मिलती है तो पढ़ने वाला सोचता है कि बड़ी मैं और जितनी भी सलाहियत मुझे अल्लाह ने दी उससे बेहतर अंदाज से पेश करूं। फिर सुनिए, जन्नत जिसको कहते हैं मेरी देखी वाली है, सब्ज सब्ज गुंबद है वहां तो, सब्ज सब्ज गुंबद है और सुनहरी जाली है वहां तो, सब्ज सब्ज गुंबद है और सुनहरी जा। हम गुनाहगारों को वो रब से बख्शवाएंगे, हम गुनाहगारों को वो रब से बख्शवाएंगे, उनके रब ने कब उनकी कोई बात का नहीं है, मेरे कमली वाले की शान ही निराली है। हा हर तरफ मदीने में भीड़ है फकीरों की, हर तरफ मदीने में भीड़ है फकीरों की, एक देने वाला है वहां तो, एक देने वाला है सारा जग सवारी है। एक देने तो
چاند خود سواری ہے کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سواری ہے آنکھوں میں کی مہکی ہے دھوپ ٹھنڈی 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 ہے شہر مصطفیٰ تیری تیری بات ہی نرالی ہے زندہ باد شہر مصطفیٰ تیری تیری بات ہی نرالی ہے کہہ دو جی میرے کملی والے کی شان ہی نرالی کی شان ہی نرالی ہے اور آخر میں وہ نعت جو پوری دنیا میں مشہوری 1975 میں میں نے سب سے پہلے پیش کی اور اس کے بعد پھر 1978 میں اللہ کے فضل سے پورے ملک میں پھنستا ہے اور یوں پھر ایک سلسلہ 25 سال سے شروع ہے اللہ کا لاکھ لاکھ کرم ہے اور میں نے دنیا میں جہاں بھی گیا میں جاپان سے لے کے امریکہ تک کسی کے گھر میں کسی کے دفتر کسی کی زبان پر یہ میں نے سنا اور دیکھا اور لکھا پڑھا کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آپ کا کہ بات اب تک کی بات بنی ہے پیش کرتا ہوں کوئی سلیقہ ہے آرزو کا آرزو کا کوئی سلیقہ ہے آرزو کا کوئی سلیقہ دور سناتا ہوں لیکن اس سے پہلے جشن عید میلاد النبی کی مناسبت سے اسی بیر میں نعت سنیے کہ دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں یہ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں
اور کہاں کا منصب کہاں کی دولت خدا کی یہ ہے حقیقت کہ جن بلایا ہے مصطفیٰ نے جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے یہ سب تمہارا کروں ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کروں ہے آقا عطا کیا عطا کیا مجھ کو درد الفت کہاں تھی یہ پرخطا کی قسمت میں کرم کے کہاں تھا قابل میں اس کرم کے کہاں تھا پھر میں تمام حضرات کا تمام خواتین حضرات کا دونوں حضرات کی طرف سے شکریہ ادا کرتے کہ آپ لوگوں نے ہمیں سنا اور ہماری بڑی حوصلہ افزائی کی بہت بہت شکریہ